ریحان صاحب ہمارا بہت بہادر نوجوان تھا وہ شہید ہوا بہت ہمارے شانگلہ میں ہر جگہ پر جناب سپیکر میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا یہ پشتون مائیں ہماری زمونگ دا پختنی مین دے دا بچی دے لرولی چھ دا دے دریاستی یا دا ڈالور دا جنگ خشاک دی جوڑ سی جناب سپیکر جناب سپیکر یہ پشتون مائیں اس لیے اولاد پیدا کرتی ہے کہ یہ مفادات کی سیاست کے بین چلے یہ آپ کی ڈالوروں کی جنگ کی بین چلے یہ آپ کی ڈالوری جنگ کا خشاک بنے ہندن بنے جناب سپیکر جب